اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللہ کے شیر ہے تیرے اللہ کے شیر ہے تیرے کرار پر درو اللہ کے شیر ہے تیرے کرار پر درو حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درو اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا اور بہت ہی پیاری دعا جن کی ماں دنیا سے چلی گی ان کے لیے دعا ہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے جنت میں سیدہ کی کنیزے جگا رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا نبی قلب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی قلب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا قلب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی قلب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی قلب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں
تیری دعا ہے کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں امت کے خاطر جو تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا امت کے خاطر جو تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا مل کے میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت جب میں کہوں تاجدار ختم نبوت آپ نے تین مرتبہ کہنا زندہ باد زندہ باد کیا کہنا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں نہ بکنے والے نہ رکنے والے کیوں نہیں رکنے والے کیونکہ یا رسول اللہ کا نعرہ یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے ورثے میں ہے پایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی قدیم میں آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ جو پاک محمد کی نام اس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں جو پاک محمد کی نام اس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں جو پاک محمد کی نام اس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں اس پر بھی لعنت جس نے اس پر بھی لعنت جس نے ایسے گستاخوں کو بچایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی قدیم آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی قدیم آیا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ ماشاءاللہ